سيدي الكريم، كما تعرفون الشباب دائما يبحثون عن الزواج والعفاف، وفي سبيل ذلك قد يخطبون امرأة أو اثنتين أو ثلاثة إلى أن يصلوا إلى المرأة التي سيتزوجونها ويصبح هناك نصيب. فسؤالي لكم فضيلة الشيخ، هل يجوز إخفاء الخطبة السابقة عن الخطيب الجديد أو الخطيبة الجديدة، وذلك لمنع وتجنب المشاكل في المستقبل؟ بارك الله بكم، أفيدونا. سيدي أمير أهل سنة، جس جگہ رشتہ تے ہو ان سے پچھلی منگنی کی معلومات چھپا سکتے ہیں یا نہیں، تاکہ مستقبل میں درپیش ہونے والے مسائل سے بچا جا سکے؟ پچھلی منگنی یعنی کہیں ایسا ہوتا ہے نا کہ دو تین جگہ رشتہ ڈالا اور وہ منگنی ٹوٹ گئی، پھر تیسری جگہ کہیں منگنی چلی اور نکاح ہو گیا. اچھا، اور وہ پچھلا کیوں ٹوٹا، کیا وجہ تھی؟ تو بعض اوقات ہوتا ہے کہ اس کے مسائل بھی ہوتے ہیں، تو یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ چھپانا چاہیے یا بتانا چاہیے. بتائیں گے تو ذرا سوال جواب کی بچھاڑ ہو جائے گی اور مسئلے کھڑے ہوں گے، اور گناہوں کے بغیر بہت مشکل ہے کہ ایسے معاملات کو سنبھالا جائے. ذرا ان کی برائیاں کرنی پڑے گی، ایسے ہوتے ہیں ویسے ہوتے ہیں یوں کرتے، اس لیے ہم نے توڑ دی. اب چاہے وہ یہ دعویٰ کریں گے ہم نے توڑ دی ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. تو بتانا کوئی واجب تو نہیں ہے، نہ بتانے میں عافیت ہے، آسانی بھی ہے، گناہوں سے بچت کی بھی صورت زیادہ ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.